السلام علیکم ناظرین، پاک وطن ڈاٹ ٹی وی سے میں ہوں سید زاہد شہباز۔ آج ہمارے ساتھ سینئر صحافی معروف تجزیہ نگار ارشد چودھری صاحب موجود ہیں۔ ارشد چودھری صاحب، پاک وطن ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ ٹرمپ کا جو شٹ ڈاؤن چل رہا ہے، یہ کرائسس جو ہے امریکہ میں، اس کے بارے میں ہم آپ سے اپ ڈیٹ لینا چاہ رہے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ یہاں تک میرا خیال ہے کہ ریالٹی یہی، گراؤنڈ ریالٹی یہ بتاتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس پہ انہوں نے سٹینڈ لیا ہوا ہے کہ وہاں پہ $5 بلین سے زیادہ جو فنڈز ہے وہ ضروری دیے جائیں، لیکن ڈیموکریٹ پارٹی اس پہ انسسٹ کرتی ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا۔ لہذا ڈونلڈ ٹرمپ نے یہاں تک بیان دے دیا ہے کہ جی ایمرجنسی جو ہے نا، ایمرجنسی سے میں یہ فنڈ آرڈر کر کے لے سکتا ہوں، لیکن یہ ایک سیاسی بحران پیدا ہو جائے گا۔ لیکن یہاں تک میرا خیال ہے کہ اب جو فردر یہ ہے کہ فنڈز جو لوگ شٹ ڈاؤن ہوا ہے اس پہ ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی، ایئرپورٹ پہ ہیں، پارکنگ ہیں، بہت سارے لوگ ہیں ان کو تنخواہیں نہیں مل، کورٹ میں جو ورک کرتے ہیں ان کو بھی تنخواہیں نہیں مل رہی۔ لہذا میرا خیال ہے کہ ایک منی بجٹ میں یہ پاس کر دیں گے اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کو قبول کر لے گا، لیکن دوسرا وہ جو ایشو ہے مین، اس میں مے بی ایگزیکٹو آرڈر کے تحت وہ $5 بلین کا جو نا آرڈر کر دے، لیکن یہ بھی عجیب بحرانی کیفیت ہے کیونکہ کانگریس کو بائی پاس کرنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کیا کر سکتا ہے۔ یہاں تک قومی ایمرجنسی کا تعلق ہے، اگر وہ کانگریس کو بائی پاس کر کے قومی ایمرجنسی لگاتا ہے اور فنڈ ریلیز کرتا ہے، کیونکہ یہ ایگزیکٹو آرڈر ہوتے ہیں، وہ اپنے سواب دیدی جو اس کے پاس اختیارات استعمال کرتا ہے، اس سے ڈیموکریٹک اور ریپبلکن میں جو ایک کشیدگی پیدا ہو جائے گی جس کو کہتے ہیں آئینی بحران، یہ پیدا ہو جائے گا۔ پہلے بھی ایگزیکٹو آرڈر ہوتے ہیں لیکن رہے ہیں، لیکن یہ آرڈر پہ ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ آلریڈی بہت سارے مسائل کا شکار ہے، بین الاقوامی سطح پہ پالیسی ہے، اندرونی پالیسی ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ آف یونائیٹڈ اسٹیٹ وہ جانا چاہتے ہیں ٹیکسس میں، سرحد کے قریب وہ اپنا وہاں پہ کوئی نہ کوئی مدعا بیان کریں گے۔ انہوں نے بین الاقوامی جو اکنامک کونسل ہے ڈاووس میں ہو رہی ہے اس کو بھی ڈس ریگارڈ کر دیا، وہاں بھی نہیں جانا چاہتا، تو کیونکہ اندرونی ملک جو داختہ مور پر یہ جو شٹ ڈاؤن ہے، تو یہ شٹ ڈاؤن کے لیے کے بڑی امپیکٹ پڑے گا، یہ بڑی ایک پیچیدگی ہے، جب سکتی ہے مسئلہ حل نہیں ہوتا، کیونکہ کانگریس نے مسئلہ حل کرنا ہے، ایگزیکٹو آرڈر سے مزید بحران کا شکار ہوگا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ ایک مقام پہ ان کو کمپرومائز کرنے پڑے گا، کیونکہ پہلے ملاقات ہو چکی ہے، وہ انپروڈکٹیو رہی، اس میں کوئی سامنے بات نہیں آ سکی۔ لہذا اب جو اس ملاقات کی روشنی میں بہت سارے ریپبلکن کانگریس مین اور ڈیموکریٹک، یہ ایک پلیٹ فارم میں وہ ان کو پازیٹیو نیوز دیتے ہیں، پازیٹیو اپنا پیغام دیتے ہیں کہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے، کوئی حل تلاش کر لیں گے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ہے انسسٹنگ اس میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے، لیکن مسئلہ میکسیکو سرحد کا وہیں رہے گا، فنڈ کا وہیں رہے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ اسٹینڈ لیا ہوا ہے کیونکہ اس نے اپنے الیکشن میں یہ پرومس کیا تھا کہ نیکسٹ الیکشن میں اگر یہ پرومس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، ناکام ہوتا ہے، تو نیکسٹ الیکشن جو آ رہے ہیں 2 سال کے بعد، تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے جو جیت کے امکانات ہیں اس میں کوئی نہ کوئی پیچیدگی تو پیدا ہوگی، پریشانی تو ہوگی، یہ ہے۔ لیکن چودھری صاحب، یہ جو اپنا اگلے الیکشن جیتنے کے لیے یہ کرنا ضروری تھا، انہوں نے پرومس کیا، کیا انہوں نے یہ درست پرومس کیا تھا؟ کہ درست فیصلہ تھا ان کا، جب ملک جو ہے ایک اختلاف کا شکار ہو گیا ہے اور اس وقت بے روزگاری جو ہے، یہ ان کو کیا ان کے ووٹ بینک پہ اثر نہیں کرے گی جو کچھ ملک کے ساتھ ہو رہا ہے اس وقت؟ کیا یہ عمل درست ہے یا وعدہ پورا کرنا درست ہے؟ ایکچولی ریالٹی یہ ہے کہ ریپبلکن جو ہے پارٹی، اب انہوں نے جب پرومس کیا تھا، اور بھی پرومس کیا تھا، امیگریشن کا بھی پرومس کیا تھا، یہاں سے لوگوں کو نکالنے کا بھی پرومس کیا تھا، اور نئی جابیں کا بھی پرومس کیا تھا، بہت ساری انویسٹمنٹ ڈیل کا انہوں نے کہا تھا کہ میں ڈیل کر سکتا ہوں،
یہ سارے پرومس ہیں. پھر اصل میں اندرونی ان کے جو ہے نا ایڈمنسٹریشن ہے اس میں بڑا بحران رہا, بہت سارے فائر اینڈ ہائر اپ کیے, یہ ایک بہت بڑا بحران ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا وہ اپنے جو بھی پرومس کیے تھے وہ اس میں ایک گہرائی نہیں تھی, وہ ایک افسانوی طور پہ پرومس کیے تھے. اب اس پہ اگر وہ اسٹینڈ لیتا ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ اس میں کامیاب نہیں ہوگا. اور یہی بات ہے کہ وہ اب سوچ رہا ہے کہ وہ انڈیویجول فیصلہ کرتا ہے انفرادی طور پہ کہ اگر میں یہ فیصلہ کروں تو مجھے آنے والے وقت میں مجھے ووٹیں مل سکتی ہیں. لیکن ایسا نظر نہیں آتا. آپ کو الیکشن جو ہوئے ہیں مڈ ٹرم اس میں پتہ چل گیا کہ کانگریس میں کتنی اس نے اکثریت لے لی, ایسے وہ سینٹ میں بھی اتنی بڑی نہیں ہے, 2-4-5-10 ووٹوں کے. جب الیکشن ہوں گے اس کو یہ امپیکٹ پڑے گا. لیکن اس کا خیال یہ ہے کہ یہ معاملہ ہے تو وہ ایک اور چلانا چاہتا ہے یہاں پہ کہ وہ وہاں سے فوجیں بلا کر اس کے بھی دکھانا چاہتا ہے کہ عوام کو امریکی کو ہم نے وہاں پہ یہ جو نا پرومس ہے کر دیا کہ ہم نے فوجیں بلا لی, ہم نے مسئلہ حل کر دیا شام میں افغانستان میں, یہ بھی بات. لیکن آپ نے درست کہا کہ جو معاشی صورتحال ہے اس کے بارے میں جو انہوں نے خبر دی تھی جو پرومس کیا تھا ایسے نہیں ہوا, کیونکہ مختلف جو بڑے انویسٹر ہیں جن سے امپورٹ ایکسپورٹ ہی چائنا ہوا رشیا ہوا یا یورپین یونین ہے, یورپین یونین اور یورپین ممالک جو ہیں اس میں آپ دیکھ لیں کہ ان میں انڈرسٹینڈنگ نہیں امریکہ کی پالیسی میں. فرانس ہوا جرمنی ہوا وہ اپنی اپنی وہ پیغام بول رہے ہیں, تو یہ بڑی طاقتیں ہیں فرانس جرمنی ہوا اور اٹلی ہوا. برطانیہ جو ہے وہ امریکہ کی فیور کرتا ہے لیکن برطانیہ الون سے کوئی بات نہیں بنتی. یہ آپ وہ یورپین یونین اور یورپ میں دیکھیں اور چائنا ساؤتھ ایشیا میں دیکھیں اور مڈل ایسٹ میں دیکھیں اور اندرون ملک دیکھیں کہ ٹرمپ کہاں تک کامیاب ہے, ایسے نظر نہیں آتا. آپ کے سامنے بحرانی کفیت میں ہے انڈیویجول, پھر ان کے جو انہوں نے پالیسی بنا کر اس کو چلانا تھا مور دین مے بی 25 or 30 پیپل آلریڈی فائر کر چکا ہے. ایون کہ جو فوج ہے پینٹاگون کی اس کے آپ کو پتا ہے کہ جیم بٹاس کو اس نے فائر کیا, وہ فائر بیک ہوا ہے اس پہ, کیونکہ وہاں پہ وہ جو فوج ہے یا پینٹاگون ہے وہ مطمئن نہیں ہے ان باتوں میں. جی یہ تو آپ کے خیال میں یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ ابھی نہیں پہنچے اور کمپرومائز کی کوئی صورت بن سکتی ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ یو ٹرن لے لیتا ہے میرا خیال, اگر زیادہ دباؤ بڑھا تو وہ کمپرومائز پہ آ جائے گا, کیونکہ پہلے بھی ایسے ہوتا رہا. تو کیونکہ وہ ایک یک سٹینڈ لینا لون سٹینڈ لینے والا آدمی ضرور ہے لیکن اس میں وہ ابہام ہے, اس پہ بلیو نہیں کر سکتے کب یو ٹرن لے لے, کیونکہ یہ فوج کا جو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم فوجیں بلا لیں گے افغانستان سے بھی کچھ اور شام سے اپنی ساری 2000 فوجیں واپس بلا لیں گے افواج کو, اب انہوں نے یو ٹرن کی لے لیا ہے کہ جی نہیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جب تک وہاں حالات و واقعات جو فیوریبل نہیں ہوتے ہم نہیں بلاتے. تو وہ آپ دیکھ لیں کیونکہ جو کنزرویٹو لوگ ہیں ان کی طرف سے جو پارٹی کے ان کا زور ڈالا ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ, بہت سارے ریپبلکن پارٹی کے بھی لوگ ان فیور اس کو لائک نہیں کرتے تھے کہ جی کیوں فوجیں بلائی, یہ ساری چیزیں سامنے ہیں, اندرونی پالیسی خارجہ پالیسی اور اس میں ابام ہے, یہ تو ایک پیچیدہ مسئلہ ہے.